نحمده ونصلي على رسوله الكريم، أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. نمبر ایک، اسلامی تاریخ. قاضی شریح رحمة الله عليك تاریخ ساز فیصلہ. قاضی شریح رحمة الله عليه جنہوں نے عالم اسلام میں 60 سال تک قاضی یعنی جج کی حیثیت سے خدمت انجام دی، ان کی سب سے بڑی خوبی یہ تھی کہ وہ فیصلہ کرنے میں کسی سے متاثر نہ ہوتے تھے، چاہے خلیفہ وقت ہی کیوں نہ ہو. چنانچہ مشہور ہے کہ ایک مرتبہ حضرت علی رضی اللہ عنہ کی زرہ کھو گئی جو ایک یہودی کے ہاتھ لگی. جب حضرت علی رضی اللہ عنہ نے اس زرہ کو یہودی کے پاس دیکھا تو قاضی شریح رحمۃ اللہ علیہ کے یہاں مقدمہ پیش کیا اور بطور گواہ کے حضرت حسن رضی اللہ عنہ اور قنبر نامی ایک شخص کو پیش کیا. قاضی شریح رحمۃ اللہ علیہ نے کہا، قنبر کی گواہی ہی کو قبول کرتا ہوں مگر حسن رضی اللہ عنہ کی گواہی قبول نہیں کرتا، اس لیے کہ باپ کے حق میں بیٹے کی گواہی کو میں معتبر نہیں سمجھتا، لہٰذا آپ دوسرا گواہ لائیں. حضرت علی رضی اللہ عنہ دوسرا گواہ پیش نہیں کر پائے، لہٰذا قاضی شریح رحمۃ اللہ علیہ نے یہودی کے حق میں فیصلہ کر دیا. ذرا غور کیجئے، مقدمے میں ایک طرف یہودی ہے اور دوسری طرف خلیفہ راشد حضرت علی رضی اللہ عنہ ہیں، اور گواہ حضرت حسن رضی اللہ عنہ ہیں جنہیں حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے جنت کے نوجوانوں کا سردار کہا ہے، مگر فیصلہ یہودی کے حق میں ہوتا ہے. یہ اسلام کی حقانیت کا ایک اعلیٰ نمونہ ہے جس سے متاثر ہو کر وہ یہودی مسلمان ہو گیا. نمبر دو، اللہ کی قدرت. پیڑ پودوں کی سیرابی. اگر ہمیں کسی اونچی جگہ پانی پہنچانا ہو تو مشین اور موٹر کی ضرورت پڑے گی، اس کے بغیر اوپر پانی پہنچانا ہمارے بس کی بات نہیں. لیکن اللہ تعالیٰ نے زمین پر طرح طرح کے پیڑ اگائے جن میں کچھ چھوٹے ہیں اور کچھ تو اتنے بڑے ہیں جن کی لمبائی 200 فٹ سے ہے، اور اللہ تعالیٰ زمین کی تہ سے پانی اٹھا کر پیڑ کی جڑ تک پہنچاتا ہے اور پھر جڑوں سے بغیر کسی مشین اور موٹر کے درخت کی ڈالیوں میں پہنچاتا ہے، پھر ڈالیوں سے پتوں، پھلوں اور پھولوں تک پہنچاتا ہے. یہ تمام کا تمام نظام اللہ تعالیٰ کا ہے جو اس کے رب ہونے کا دلیل ہے. نمبر تین، ایک فرض کے بارے میں، جمرات کی رمی کرنا. حضرت جابر بن عبداللہ رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں کہ میں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو 10ویں ذی الحجہ کو اپنی سواری پر سے رمی کرتے ہوئے دیکھا. آپ صلی اللہ علیہ وسلم اس وقت فرما رہے تھے، مجھ سے مناسک حج یعنی حج کے ارکان سیکھ لو، میں نہیں جانتا، شاید اس کے بعد اور حج نہ کر سکوں. نسائی 3064. نوٹ، منا میں مختلف جگہوں پر تین ستون بنے ہوئے ہیں، ان پر کنکریاں مارنے کو رمی جمرات کہتے ہیں جو کہ لازم ہے، اس کو چھوڑ دینے سے دم واجب ہو جاتا ہے. نمبر چار، ایک سنت کے بارے میں، فجر کی سنت میں قراءت. حضرت عبداللہ بن عمر رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں کہ میں برابر ایک مہینے دیکھتا رہا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فجر کی سنت میں قل یا ایہا الکافرون اور قل ہو اللہ احد پڑھتے تھے. ترمذی 417. نمبر پانچ، ایک اہم عمل کی فضیلت، بیوی کو شوہر کے مال سے صدقے کا ثواب. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اگر کوئی عورت اپنے شوہر کی اجازت سے اس کے مال سے اس طرح کا صدقہ دے کہ کوئی فضول خرچی اور مال کی بربادی نہ ہو تو اس کو اس صدقے کا پورا ثواب ملتا ہے اور شوہر کو بھی اتنا ہی ثواب ملتا ہے، اس لیے کہ وہ کما کر لایا ہے. اسی طرح خزانچی کو بھی اتنا ہی ثواب ملتا ہے اور ایک کے ثواب کی وجہ سے دوسرے کے ثواب میں کمی نہیں ہوتی. ابو داود 1685. عن عائشہ رضی اللہ عنہ. نمبر چھ، ایک گناہ کے بارے میں، جمعہ کا چھوڑنا.
رسول الله صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جو شخص تین جمعے کو معمولی سمجھ کر چھوڑ دے گا اللہ تعالیٰ اس کے دل پر مہر لگا دے گا۔ ابو داود 1052 عن ابی الجعد الزمری رضی اللہ عنہ۔ نمبر 7، دنیا کے بارے میں، دنیا کی رغبت کا خوف۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، میں تم سے پہلے جانے والا ہوں اور میں تم پر گواہ ہوں، تم سے ملنے کی جگہ حوض ہوگی اور اب میں یہاں کھڑے ہو کر اسے دیکھ رہا ہوں، مجھے اس بات کا ڈر نہیں تم میرے بعد شرک کرو گے، مگر اس بات کا ڈر ہے تم کہیں دنیا میں رغبت نہ کرنے لگو۔ مسند احمد 16949 عن عقبہ بن عامر رضی اللہ عنہ۔ نمبر 8، آخرت کے بارے میں، قیامت کا منظر۔ قرآن میں اللہ تعالیٰ فرماتا ہے، قیامت کے دن جب ستارے بے نور کر دیے جائیں گے اور آسمان پھٹ جائے گا اور پہاڑ اڑا دیے جائیں گے اور رسولوں کو وقت متعین پر جمع کیا جائے گا، ان تمام چیزوں میں کس دن کے لیے تاخیر کی گئی ہے؟ ان تمام چیزوں کو فیصلے کے دن کے لیے رکھا گیا ہے۔ سورہ مرسلات آیت 8-13۔ نمبر 9، طب نبوی سے علاج، آٹے کی چھان سے علاج۔ حضرت ام ایمن رضی اللہ عنہ آٹے کو چھان کر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے چپاتیاں تیار کر رہی تھیں کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے دریافت فرمایا، یہ کیا ہے؟ انہوں نے عرض کیا، یہ ہمارے ملک کا کھانا ہے جو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے تیار کر رہی ہوں۔ تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، تم نے آٹے میں سے جو کچھ چھان کر نکالا ہے اس کو اسی میں ڈال دو اور پھر گوندھو۔ ابن ماجہ 3336۔ فائدہ، جدید تحقیقات سے معلوم ہوا ہے کہ آٹے کی چھان بھوسی پر پرانی قبض اور ڈائبٹیز کے مریضوں کے لیے بہترین دوا ہے۔ نمبر 10، قرآن کی نصیحت۔ قرآن میں اللہ تعالیٰ فرماتا ہے، یہ قرآن ایک بابرکت کتاب ہے جس کو ہم نے آپ پر نازل کیا ہے کہ لوگ اس کی آیتوں میں غور و فکر کریں اور عقل مند لوگ اس سے نصیحت حاصل کریں۔ سورہ صاد آیت 29۔ سبحان ربک رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين۔